अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे काफ़ी सारे दोस्तों ने मुझे फरमाइश की है जी। मुझे व्हाट्सएप पे और मैसेंजर पे जिन दोस्तों ने ज्वाइन किया है उनकी भरपूर जो है ख्वाहिश के मुताबिक उन्होंने कहा है जी, जेल के अंदर कैसे कैसे दौर जो हैं, कोई ऐसा दौर भी आपने देखा है कि जिसमें बहुत ज़्यादा यानी कि कैद महसूस ही ना होती हो। तो बिल्कुल बेशक जिन लोगों के लंबे पैंडे हैं ना, उनको हर तरह का जो माहौल है ना वो देखने में मिलता है जेलों में। अरशद अमीन चौधरी दयाल सिंह कॉलेज में किसी पोलिंग बूथ से गालिबन को फायरिंग का मामला था, तो मंजूर वट्टू जो थे ना वो उनका मंजूर नज़र था चौधरी अरशद अमीन, और वो एक मुकदमे में हमरा मेरे बड़े भाई चौधरी साजिद, फुरकान शाह साहब, सैयद फुरकान शाह, ये तमाम दोस्त अरशद अमीन के साथ अपने मुकदमात और इस मुकदमे में भी ना मुकदमेवार बनकर कैंप जेल में आए। अब उस वक्त जो दौर था ना कैंप जेल का, ये दौर था। उस दौर में मैं आपको बताता हूं कौन कौन बंदा उस वक्त अंदर था। सना गुजर अंदर था उस वक्त। सना गुजर के अलावा वहां पर अली अवैस दो भाई थे, उमर फरूक था, और उमर फरूक आबद चौधरी के कत्ल में था। उसके अलावा बाला फवारे वाला, उसके अलावा जेल के अंदर इश्तियाक भट्टी, जेल के अंदर खाला माछी भगवानपुरे वाला, जेल के अंदर और कौन कौन, फिरदौस खां था, जेल के अंदर बिल्लू गुजर था। बिल्लू गुजर चूंकि वो स्टूडेंट नहीं था, लेकिन वो चूंकि जेल में मुखालफत दर मुखालफत लिखा के कई बंदों के नाजायज चालान भी जो है दूसरी जेलों में निकल जाते हैं। तो ये जरूरी नहीं है कि आप जेल में किसी के मुखालफ ही हो, धड़ेबाजी में भी चालान निकल जाता है। तो ये तमाम जो थे ना, कोई मेरा ख्याल है गालिबन 30 के करीब जो स्टूडेंट्स और जो जेल के अंदर क्रिमिनल लोग थे, उन्होंने चौधरी अरशद अमीन के साथ अपनी मुखालफत लिखवा दी। इसकी वजह यह थी कि उनका स्टूडेंट यूनियन, इश्तियाक भट्टी स्टूडेंट था, सना गुजर भी स्टूडेंट था, उसके अलावा उमर फरूक जो था आबद चौधरी के मर्डर में वो भी अंदर था और स्टूडेंट था। और इन स्टूडेंट मामलात में जो था ना अरशद अमीन के साथ उनकी जो है ना उन्होंने मुखालफत लिखवाई। जेल वालों ने अरशद अमीन को डीओडी के अंदर रिसीव कर लिया। चौधरी साजिद और फुरकान शाह सैयद जो थे ये साथ थे। तो जब जेल के अंदर ये एंटर हुए हैं तो अरशद अमीन चौधरी जो है उसने देखा कि सुपरिटेंडेंट और डिप्टी जो है वो कह रहा है जी अंदर से 35 बंदों ने आपकी मुखालफत लिखवा दी, तो अभी मैं क्या करूं। अरशद अमीन चौधरी ने किसी को कॉल की या किसी भी जराए से बाहर पता लगा, तो मेरे जो सुनने में आया, मेरा ख्याल है कि ये बात भी बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि बात मेरे पास आए और मैं आगे किसी को वायरल करूं बात को, अपनी स्टेटमेंट को, तो वो नहीं हो सकता कि मेरे पास उसकी मजबूत दलील ना हो या प्रूफ मौजूद ना हो। मंजूर वट्टू साहब ने जो था ना हॉटलाइन पे आईजी जेल खाना आजाद को हुक्म दिया है, और होम सेक्रेटरी को या चीफ सेक्रेटरी को या मे भी इनसे भी किसी बड़े को, क्योंकि वो वजीर आला थे, चीफ मिनिस्टर थे। तो मंजूर वट्टू साहब का जो था ना उन्होंने ऑर्डर पास किया है कि अरशद अमीन चौधरी की जेल के अंदर अगर सारी जेल के साथ भी मुखालफत है ना तो सारी जेल के चलान निकाल दो। अभी आप और क्या सुनना चाहते हैं कि इससे ज्यादा ताकतवर, इससे ज्यादा मैं क्या आपको बात सुनाऊं कि आईजी जेल खाना आजाद ने सुपरिटेंडेंट चौधरी अफजल गुज्जर को यह बात कही है कि अगर इस जेल के अंदर इनके पूरी जेल से मुखालफत है तो पूरी जेल खाली कर दो और अरशद अमीन चौधरी को ले लो। अरशद अमीन चौधरी के पास व्हाइट कलर का इतना बड़ा मोबाइल टेलीफोन, वो जो पहले आते थे, वो जिनके ऊपर एंटीना साथ लगा होता था, अरशद अमीन के हाथ में होता था। अरशद अमीन 6 चक्की लंगर खाना जो कैंप जेल का है, वो उसकी चक्कियां बहुत ज्यादा वीआईपी जगह है। वहां पर कैदी जो होते हैं उनकी वो मुशक्कत वगैरह बड़ी जबरदस्त होती है, और लंगर के पास होने की वजह से वहां पे किसी चीज की प्रॉब्लम भी नहीं होती। कैदी काम करने वाले वादू होते हैं वहां पे। तो 6 चक्की जो थी ना बड़ा वीआईपी था सीन ना। और ये अरशद अमीन की हद तक जो थी ना ये बात ये थी कि अरशद अमीन चौधरी रात को अपनी चक्की में चक्की खुली रहती थी, लेकिन बाहर से जो 6 चक्की का दरवाजा था ना वो बंद हो जाता था। यानी कि ये जेल मैनुअल के मुताबिक जो है ना ये आउट ऑफ द वे था।
اس کے علاوہ ارشد مین نے بسنت، وہ آپ کو میں سنا چکا ہوں پروگراموں میں کہ میرا خیال ہے لاکھوں روپے کی گڈیاں اور ڈوریں 1993 کی جو بسنت تھی نا، ارشد مین چودھری نے خود بھی منگوائیں اور لوگوں نے بھی منگوائیں، بڑے دھوم دھڑکے سے جو تھی نا، باہر بھی شاید میں نے ایسی بسنت نہ دیکھی ہو جیسی بسنت میں نے اندر دیکھی تھی۔ تو ارشد مین کا دور وہ جو 93 کا جو تھا نا، وہ ارشد مین کے 3-4 مہینے، جو 2.5-3 مہینے وہ اندر ہے، 93 کا جو سال تھا نا، یہ ارشد مین کے نام سے منسوب ہوگا۔ حالانکہ اس وقت بالا فوارے والا بھی جیل میں تھا، اور اگر بالا فوارے والا ارشد مین چودھری کی مخالفت لکھواتا تو پتہ نہیں جیل میں کیا ہونا تھا، لیکن کچھ ہونا تھا، کوئی نئی چیز، کوئی نیا کام ہونا تھا۔ تو چودھری ارشد مین جو تھا وہ بڑا، یعنی کہ بڑا اپنے ٹیکے میں رہنے والا بندہ تھا، اور وہ ملازمین کو اس طرح سے کھینچتا تھا اور ان کی سرزنش کرتا تھا جیسے وہ بااختیار اور وہ کسی بہت بڑے عہدے پہ برجمان ہے، جس کے پاس ان کو معطل کرنے کے، ڈسمس کرنے کے، ان کو شوکاز نوٹس دینے کے اختیارات ہیں۔ ارشد مین کی گردن میں سریا ہوتا تھا، 50 سے 70 لوگ اس کے آگے پیچھے ہوتے تھے، جیل کے جو پاٹے خان تھے۔ اب یہ دور جو تھا نا، اس دور میں عدالت خان، دلاور خان، خادم حسین، کالا شمالی لاہور، اس دور میں عامر بٹ، پپو لمبا اچھرے والا، اور اس کے علاوہ جیل کے اندر فرحان شاہ، میرے دوست، میرا جانے جگر، میرا بہت پیارا بھائی، اس کے علاوہ شاہد میاں صاحب، وہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، حافظ نور صاحب، اللہ تعالیٰ ان کو بھی مغفرت کرے، فردوس خان بہت اچھا بہادر لڑکا تھا، اللہ تعالیٰ اس کی بھی مغفرت کرے۔ اس دور میں وہ حامد نشتر کلونی والا، اس میں جیلا بٹ، وہ جو سوڈیوال کوارٹروں والا تھا، اس کے علاوہ مولوی لہو لوہان، ان کے فادر جو تھے وہ جیل میں تھے، انصر بٹ، شیخ کوکو، علی اویس، سارے۔ اب آپ ناظرین یہ دیکھیں کہ یہ دور جو تھا نا، جب ارشد مین جیل کے اندر انٹر ہوا تو اس کے 1 گھنٹے کے بعد ان لوگوں کے چالان نکلنے شروع ہو گئے۔ 1-2 لڑکوں نے، اشتیاق بھٹی ایک لڑکا تھا، اس نے ڈیوڑی کے اندر ارشد مین چودھری کو، اس کے ساتھ، اب میں مرے ہوئے بندے کے بارے میں کیا کہوں، اس نے کچھ ایسے اوٹ ٹانگ الفاظ یا کچھ گالیاں کہہ لیں آپ، جو اس وقت فوری طور پہ 1 منٹ میں جیل کے اندر خبر نہیں چھپی رہتی، آپ نے جو کیا یا آپ جو کرنے والے ہو سب باہر آ جاتا ہے۔ تو اشتیاق بھٹی جو تھا نا، اس نے تھوڑی سی زبان درازی کی تھی۔ اس کے علاوہ تمام جو لوگ تھے، یہ ثنا گجر، اس کے علاوہ علی اویس 2 بھائی، شیخ کوکو، یہ جتنوں کے میں نے آپ کو نام بتائے، ان سب کے چلان شیہو پرے، قصور، اس طرح ان کو لاہور، پنجاب کی مختلف جیلوں کے اندر ان کو پھیلا دیا گیا۔ اب وہ سارے بیچارے منظوریاں کروا کے کوڑ لکھپت اکٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ جتنی دیر تک ارشد مین تھا، یہ تو آپ بھول جائیں کہ وہ ان میں سے کوئی ان کو جیل ان میں سے کسی کو لیتی، تو وہ جاتے وقت کچھ لوگوں کے ساتھ جیل والوں نے تھوڑی ٹھوکا ٹھکائی بھی کی۔ باہر کے ارشد مین جیل کے اندر انٹر ہو گیا۔ ارشد مین کا دور بڑا زبردست تھا۔ میں نے بہت زیادہ طاقتور، اگر کوئی بندہ مظہر طبی کے بعد، مظہر طبی سے پڑھ کے تو نہیں، لیکن مظہر طبی کے بعد اگر کسی بندے کو میں نے دیکھا ہے جیل کے اندر کہ جس بندے کو دیکھ کے میں بھی ششدر ہو جاتا تھا، وہ ارشد مین چودھری تھا۔ پلیز میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیا کریں۔ میں بہت محنت کر کے، ڈیٹا اکٹھا کر کے آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بناتا ہوں۔ اس کے علاوہ میرا دوستو، ویڈیو بنانے کا مقصد صرف آپ لوگوں کو یہ بتانا ہے کہ برائی کا کام ہمیشہ برا ہی ہوتا ہے۔ آپ جو مرضی کر لیں، جتنے مرضی سیاسی ہاتھ ہوں آپ کے پیچھے، جتنا مرضی پیسہ ہو، برائی جو ہے نا وہ کبھی نہیں چھپتی۔ اگر آپ کسی کے ساتھ برا کرو گے، ظلم زیادتی کرو گے، تو آپ کی طرف وہ پلٹ کر سب کچھ آئے گا، یا آپ حساب دو گے، آپ کے بچوں میں سے دے گئے، یا آپ کی فیملی میں سے کوئی دے گا۔ اس لیے کسی کے ساتھ بھی ظلم و زیادتی اور جبر نہ کریں۔ ایسا نہ ہو کہ ہمارے ظلم و جبر اور زیادتی کی وجہ سے وہ انسان جرائم کا رستہ اختیار کرے۔ بہت سے لوگ مجھے کہتے ہیں کہ میں بدماشی کو پروموٹ کرتا ہوں۔ یار، آپ میری ان چیزوں کو ہمیشہ پازیٹیو لیا کرو۔ آپ ان کو پازیٹیو لوگے تو آپ کے فائدے میں اچھی رہیں گی، اچھی ثابت ہوں گی۔ جب آپ نیگیٹو لوگے، آپ سمجھتے ہو شاید میں ان بدماشوں کو پروموٹ کرتا ہوں۔ میرا ایسا کوئی مقصد نہیں ہے۔ میرا مقصد آپ لوگوں کو بتانے کا یہ ہے کہ ان لوگوں نے اپنی زندگی میں کتنی عیاشیں کی ہیں، کتنے بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ، سیاستدانوں کے ساتھ، وزیر اعظموں کے ساتھ ان کے تعلقات تھے، پیسہ تھا، گاڑیاں تھی، ہر چیز تھی ان کے پاس، بندوں کی کمی نہیں تھی، زمینیں تھی، جیلوں میں بادشاہوں والی زندگی گزاری ہے انہوں نے۔ لیکن ان کا انجام کیا ہوا ہے، ان کا اینڈ کیا ہوا ہے، مجھے یہ بتائیں۔ سارا کچھ جو دنیا میں رہ گیا نا، جتنے مرضی تعلقات، کسی نے بچایا تو نہیں ان کو۔
کسی نے بچایا تو نہیں نا. قانون کمزور نہیں ہے, قانون بہت مضبوط ہے. قانون جب کرنے پہ آتا ہے تو پھر قانون بڑوں کو ذبح کر دیتا ہے. قانون نے تو ذوالفقار علی بھٹو کو نہیں چھوڑا تھا میرے بھائیوں. اس لیے مہربانی کر کے کسی کے ساتھ ظلم و زیادتی اور جبر نہ کیا کرو. اس کے علاوہ میرے چینل کو یار آپ لوگ دیکھتے تو ہو لیکن سبسکرائب نہیں کرتے. مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے, میں بہت محنت سے ویڈیو بناتا ہوں آپ کے لیے. پلیز دیکھنے کے ساتھ ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیا کرو. شکریہ.